बुलंद आवाज से चीख रही है, पुकार रही है, दुहाई दे रही है कि हुकूमत गिरा देंगे, इनको नहीं छोड़ेंगे, घर भेज देंगे। लेकिन जब पूछा जाता है कि कैसे गिराएंगे तो जवाब आता है पता नहीं, लेकिन बस गिराएंगे। ऑपोजिशन इलेक्शन की रात ही धांधली का इल्जाम लगाया, नताइज की रात को नारा लगाया कि जाली हुकूमत है, इसको नहीं मानेंगे, गिरा देंगे। पूछा गया कैसे गिराएंगे, जवाब आया बस गिराएंगे। अगले ही हफ्ते इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज का ऐलान हुआ। ऑपोजिशन के इस पहले एहतजाज में ही ना बिलावल भुट्टो शरीक हुए और ना ही शहबाज शरीफ पहुंच सके। उस वक्त भी पूछा गया क्या ऐसे गिराएंगे, जवाब आया बस गिराएंगे। पूछा गया अदम एतमाद लाएंगे, जवाब आया नहीं लेकिन हुकूमत गिराएंगे। पूछा गया फिर कैसे गिराएंगे, जवाब आया बस गिराएंगे। एक साल पहले मौलाना ने लॉन्ग मार्च किया, धरना दिया, उन्होंने भी कहा कि जाली हुकूमत को गिराएंगे। सवाल हुआ इमरान खान के धरने से भी हुकूमत नहीं गिरी थी, आप कैसे गिराएंगे, जवाब आया बस गिराएंगे। मुल्क में आटे का बहरान आया, महंगाई का तूफान आया, मईशत डूब गई। ऑपोजिशन ने फिर कहा हुकूमत ना अहल है, इसको गिराएंगे। फिर पूछा गया वो हुकूमत है, कैसे गिराएंगे, वही जवाब आया बस गिराएंगे। फिर उन्होंने खुद ही गिरते पड़ते पीडीएम बना ली। पीडीएम को जलसे करते 2 माह गुजर चुके हैं, हर जलसे में एक ही नारा कि इस हुकूमत को गिराएंगे। जब पूछा जाता है कैसे गिराएंगे, फिर वही जवाब आता है बस गिराएंगे। पूछा गया क्या इज्तिमाई इस्तीफे देंगे, जवाब आता है नहीं, बस देखते जाएं हम गिराएंगे। इस पीडीएम को कोई बताए कि हुकूमत कोई ईंटों की दीवार नहीं होती कि धक्का मारेंगे और गिर जाएगी। हुकूमत आइन के तहत बनती है, कानून के तहत चलती है, इसको गिराने के लिए भी आइन में तरीक़ेकार दर्ज है। अगर गिरेगी तो उसी तरीके से गिरेगी। लतीफ साहब आपसे शुरू करते हैं। सर पीडीएम जो है वो तहरीक है ऑपोजिशन की, आज जरा कौम को आप बताई दें कि वो कौन सा तरीका होगा जिससे आप हुकूमत गिराएंगे। जो हुकूमतें हैं वो आइन कानून के तहत बनती हैं और उसी तरह जाती हैं, ये भी बात दुरुस्त है। ठीक, अगर कोई गैर आइनी तरीके से हुकूमत बने, वोटों को चोरी करके बने, तो फिर जाती भी वो उसी तरीके से है। अब आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में आज आइन कानून की अमलदारी आपको नजर आ रही है? और जब दुनिया को नजर नहीं आ रही कानून आइन नाम की कुछ चीज पाकिस्तान आज जावेद लतीफ साहब मैंने आपसे इस बात का जवाब लेना है कि ये हुकूमत कैसे गिरेगी। ये बताइए कि ऑप्शंस क्या हैं आपकी सारी बातों के बावजूद, क्योंकि आईनी ऑप्शन तो एक ही है ना, वो है तहरीक अदम एतमाद लाना। पाकिस्तान में जी जो 70 सालों से बीमारी लगी थी उसकी तशखीस भी हो चुकी है और उसका इलाज भी तजवीज कर लिया है पीडीएम की कायदीन ने। अब जो बीमारी है उसका नाम है कि पाकिस्तान में आइन कानून की अमलदारी नहीं है। ठीक है, और जो उसका इलाज है वो भी है जावेद लतीफ साहब। देखें फिर घुमाना शुरू कर दिया ना। देखें धरने हो रहे थे, एहतजाज हो रहा था, नून लीग ने अपनी हुकूमत 5 साल पूरे किए ना, तो पीटीआई की हुकूमत का क्या कसूर है, इनको भी करने दें। और सवाल फिर वही आपसे कर रही हूँ कि हुकूमत को कैसे गिराएंगे, क्या इस्तीफे देंगे? मैं ये कहता हूँ जी कि जो आप मुस्लिम लीग के हवाले से बात कर रही हैं कि पीटीआई ने धरने दिए, एहतजाज किया तो मुस्लिम लीग की हुकूमत कायम रही, उस वक्त ये किसी के इशारे पे थर्ड अंपायर की उंगली खड़ी होने का इंतजार करते थे। मगर आज जो मुस्लिम लीग या दीगर सियासी जमातें पीडीएम बनाकर जो तहरीक चला रही हैं, उनका बुनियादी मकसद क्या है? उनका बुनियादी मकसद ये है कि आप मुझे ये बताएं कि वो मैंने नहीं पूछा, मैंने पूछा गिराएंगे कैसे। सर पहले इसका जवाब देना ताकि फिर मैं आगे हम बात करें कि आपने इस हुकूमत को कैसे गिराना है। आजकल नून लीग की तरफ से ये खबरें आ रही हैं कि आप लोग इस्तीफे देने के लिए तैयार हैं, तो जावेद लतीफ साहब क्या आप लोग वाकई तैयार हैं? तमाम कौमी और सूबाई असेंबली के जो नून लीग के मेंबर्स हैं वो एक पेज पर हैं, इस्तीफे क़यादत को जमा करा दिए आपने सबने? जब ये लोग पूरी कौम ये फैसला कर चुकी है कि इनके जाने के बाद आइन कानून पर अमलदारी मुमकिन होगी, चलें ठीक तो है। जब लोग निकलते हैं तो उस वक्त सरपरस्त जो हैं वो हट जाते हैं, तो फिर आइन कानून के मुताबिक। तो फिर बात यह है कि जब दोबारा अब आपसे सवाल करूंगी ना, फिर यही सवाल करूंगी आपसे कि कैसे गिरेगी हुकूमत। और अब जरा आपके जो इत्तेहादी हैं ना, नबील गबोल साहब पीपल्स पार्टी, उनसे पूछ लेती हूँ। गबोल साहब काफी अरसे के बाद आए हैं आप इस साथ, यहाँ पर तो ये एहतजाज और जोड़ तोड़ का मौसम चल रहा है, तो कोई किसी मिशन के ऊपर आए हैं, ऐसी सैर सपाटे करने के आए हैं?
دیکھیں جب آپ نے کہا نا کیسے گرائیں گے تو ہم صرف یہی جیسا آپ کہہ رہے ہیں بس گرا دیں گے. بس کیسے؟ بس گرا دیں گے. یہ نہیں پتا کیسے گرائیں گے. یہ آپ پوچھے بھی نہیں کیونکہ آپ کو بتائیں گے تو یہ لیک ہو جائے گا. بات کیسے گرائیں. سر آپ کے پاس کچھ خبریں ہوتی ہے نا اندر کی, تو کوئی مجھے بھی خیر ہے اسلام آباد میں گھبراہٹ ہے کہیں؟ پارٹی نے یہ مجھے روک دیا گیا ہے کہ جی آپ خبریں نہیں دیا کریں. کیوں؟ آپ خبریں دیتے ہیں تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن اتنا صرف میں بتا سکتا ہوں کہ بس گرا دیں گے. اب آپ پوچھیں نہیں کیسے گرا دیں. آپشن بھی نہیں بتائیں گے کیا کیا ہیں اور کون سا اویل کریں گے. 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کا میٹنگ ہے, اس میں 2-3 آپشنز ہیں اور وہ بھی سب کو پتہ ہے. اس سے پہلے کوئی پیپلز پارٹی نے ذہن تو بنایا ہوگا نا ہم کیا کریں گے. کے اوپر پریشر بہت ہے. کس چیز کا؟ پیپلز پارٹی کے اوپر یہ پریشر ہے کہ استعفے کا, مسلم لیگ اور مولانا جو ہے ہمارے فضل الرحمان کی طرف سے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی اٹس پری میچور. ہم سمجھتے ہیں کہ تھوڑا اور ہمیں ویٹ کرنا چاہیے انٹل جنوری, جب تک دھرنا ہو. دھرنا میں کوئی فیصلہ اگر ہو سکتا ہے تو وہ ہماری سوچ ہے اس وقت. لیکن اگر پی ڈی ایم میں یہ فیصلہ ہوا استعفے کا تو آپ سوچیں کہ کتنے ممبرز ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن کے, تو 50% سے ابو جو ہے وہ سیٹیں خالی ہو جائیں گی. آئینی بحران آ جائے گا. آئینی بحران اس لیے کیونکہ آپ بائی الیکشن 50% سیٹوں کی نہیں کرا سکتے بائی الیکشن, پھر آپ کو جانا پڑے گا فریش الیکشن کی طرف. ٹھیک ہے, تو یہ ان کو نہیں سمجھ آ رہا چونکہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ استعفیٰ دیں, ہوئے ہیں, میں الیکشن کراؤں گا. ہاں ان کو گھبرائے ہوئے ہیں. آج آپ دیکھیں, آج بھی انٹرویو انہوں نے کل شاید انٹرویو دیا تھا ایک چینل میں. انہوں نے کہا مجھ سے این آر او مانگنے والے یہ بتا دو میں کرسی چھوڑنے کے لیے تیار ہوں. این آر او نہیں دوں گا. این آر او نہیں, میں کرسی چھوڑنے کے لیے تیار ہوں. اب وہ اس کو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ این آر او وہ دینے کا پاور اس کے پاس, این آر او دینے کا پاور اس کے پاس پرائم منسٹر کے پاس نہیں ہوتا ہے. پرائم منسٹر نہیں دیتا ہے, دینے والے کوئی اور ہوتے ہیں. ان سے بات چیت چل رہی ہے آپ کی؟ یہ تو میں بتاؤں گا نہیں آپ کو کہ کس سے بات چل رہی ہے, لیکن میں آیا ہوں کسی سے ملنے یہاں پر. تو کس سلسلے میں؟ اسی سلسلے میں, سیاسی این آر او والے معاملے میں مقدمات سے مانگ ہی نہیں رہے. این آر او یہ مانگ رہے ہیں ہم سے ابھی. یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پوری 5 سال حکومت کرنے دو. ہم سمجھتے ہیں پبلک عوام ہماری طرف دیکھ رہی ہے. یہ جو حالات ہے ملک کے اندر, آپ دیکھیں کیا مطلب کیا گنوائے. آج جو 8 لوگ مرے ہیں صرف گیس کے سلنڈر کی کمی کی وجہ سے. یعنی آپ سلنڈر جو ہے گیس کا پہنچا نہیں سکتے, تو پھر ایسی حکومت کو خود شرم آ کے جانی چاہیے. سر زرداری صاحب نے میاں نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطے کر رہے ہیں, ایک ہفتے میں 4 مرتبہ ہو چکے ہیں. کیا اطلاع ہے آپ کے پاس, کیا باتیں ہو رہی ہیں, کیا منا کس بات پہ رہے ایک دوسرے کو؟ دیکھیں زرداری صاحب اس وقت دوبارہ سے ایکٹیو ہو گئے پولیٹکس میں, اور آپ کو پتا جب زرداری صاحب ایکٹیو ہو جاتے ہیں تو پھر مفاہمت ہو جاتی ہے, کوئی نہ کوئی ریزلٹ نکل آتا ہے. تو اب وہ کافی ایکٹیو ہیں, ان کے رابطے نہ صرف نواز شریف صاحب سے ہیں, سب سے رابطے ہیں. سر ہم نے زرداری صاحب کو مفاہمت کی سیاست کرتے ہی دیکھا ہے, تو کیا میاں صاحب سے جو بات ہو رہی ہے وہ مفاہمت کی ان کو پٹی پڑھا رہے ہیں کہ سخت بیانیاں چھوڑ دو, یا پھر میاں نواز شریف ان کو قائل کر رہے ہیں کہ حساب کتاب تیز کرنا ہے بھائی؟ نہیں دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو کافی دوستوں نے سمجھایا کہ ذرا لہجہ جو ہے اپنا نرم رکھے. جب ویسے کام ہو رہا ہے تو کیا ضرورت ہے مزید دشمنیاں بڑھانے کی. ہو رہا ہے کام, مطلب ویسے ہی جب آپ کہہ رہے ہیں نا بس دکا دے دو, تو دکے سے کام ہو رہا ہے, دکے سے گر رہا ہے ایک چیز, تو آپ وہ گرتی ہوئی دیوار کو ایک اور دکا دے دو. بلاول بھٹو ہوں پی ڈی ایم کے باقی رہنما بڑے وثوق سے کہتے ہیں کہ جنوری تک ان کی حکومت چلی جائے گی. پھر سوال وہی ہے کہ کیسے جائے گی. میں وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو جنوری آئے گی, میں سمجھتا ہوں جنوری کے پہلے ہفتے میں اعلان ہو جائے, اور اعلان خود پرائم منسٹر کرے گا. اچھا, یہ بھی بتا. وثوق کے پیچھے کوئی اشارہ؟ اشاروں کے بغیر تو دنیا چلتی نہیں ہے. تو ہے اشارے ہی اشارے ہیں. آپ کو اشارہ دے دیا ہے کہ یہ حکومت جنوری میں جا رہی ہے؟ میں آپ کو 2 دن میں بتا سکتا ہوں. 2 دن بعد بتائیں گے, کنفرم ہو جائے گا؟ دیکھیں میں آج 3 مہینے بعد اسلام آباد آیا ہوں. ٹھیک ہے, تو مجھے ذرا گھومنے دیں. اچھا, مرغلہ کی ماؤنٹنز, ابھی علی نے بھی دعوت دی ہے, آئے, انہوں نے ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کیا. پانی کی نہریں جو ہے وہ دکھائی ہیں, اور وہ لے کر آئے نیچے تک, لوگوں تک پانی پلا رہے. تو ہم بھی ان کو پانی پلا کے پھر. ٹھیک سر, آپ